برطانیہ کو افرادی قوت کی شدید کمی کا سامنا ہے۔ لندن سے ملنے والی رپورٹ کے مطابق برطانیہ نے پاکستان سمیت دنیا بھر سے ہنرمندوں کے لیے امیگریشن کے دروازے کھول دیے ہیں۔ لندن سے سرکاری مراسلے کے مطابق امیگریشن میں پہلی مرتبہ 226 کیٹیگریز کو شامل کیا گیا ہے۔ مراسلہ کے مطابق تمام کیٹیگریز کے لیے برطانیہ میں کم از کم اجرت میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ سرکاری مراسلہ میں مزید کہا گیا ہے کہ برطانیہ میں موجود طلبا تعلیم کے بعد کام کرنے والی سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ مراسلہ کے مطابق اعلیٰ تعلیم یافتہ ہنرمندوں کے لیے تنخواہوں میں 20% اضافہ ہوگا۔ منظور شدہ افرادی قوت کی کمی کی کیٹیگری کے لیے ویزا فیس بھی کم رکھی گئی ہے۔ مراسلہ کے مطابق افرادی قوت کی کمی کی کیٹیگری میں 31 کیٹیگریز مختص کی گئی ہیں۔